مرد عورتیں سب ساتھ کھا رہی ہے. اور ولیمے کی خصوصیت یہ بھی ہوتی ہے کچھ جگہوں میں جو ہائی اسٹیٹس اونچی فیملی اونچا خاندان بڑے لوگ کہ دلہا اور دلہن ساتھ بیٹھے ہوئے رہتے ہیں, مطلب آپ جاتے جاتے دونوں کی زیارت کرتے ہوئے جائیے, خود کو چلتے بھی چلتے کیا دکھ رہا تھا اپنا بھائی, اپنا بھائی کیا دکھ رہا تھا, تو بھابھی بھی کیا کم دکھ رہے تھے, میں نے بھائی پہ اتنی نظر نہیں رکھا لیکن ماشاء اللہ بھابھی بھی کوئی کم نہیں دکھ رہے تھے, آپ اندازہ لگائیے. دلہا اور دلہن ساتھ بیٹھے, اور میں مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں, نان مسلم کا اپنا کلچر ان کی تہذیب ہے, ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں بولتے, ہمارا کلچر ہماری تہذیب ہم کو اس کی اجازت نہیں دیتی, ہم اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں. تو وہ کھلا بیٹھا ہوا ہے, کھلی بیٹھی ہوئی, سب لوگ دیکھ رہے, اور وہیں اسٹیج پہ عورتیں بھی آ رہی ہیں, مرد بھی آ رہے, تحفے دے رہے, کم از کم اگر آپ ولیمہ کرے تو الگ تو بٹھائیے, باقی زندگی تو ساتھ ہی رہنا ہے ان کو, کون الگ کر رہا ہے ان کو, ہاں یہاں لیکن نہیں ہو سکتا یہ ساتھ. اور بے پردہ مطلب حیثیت اپنی خوبصورتی اپنی زینت کے ساتھ بیٹھی ہوئی اور اسٹیج پر, بہت غلط بات ہے, لیکن اب کیا بولیں کیا بولیں کیا بولیں, ٹھیک ہے. تو بہرحال ہماری غیرت مر چکی, بس یہی کہہ سکتا ہوں, زیادہ اور کیا کہوں.